بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک بچہ میرے پاس لایا گیا، میرے پاس اس بچہ کے علاوہ میرے پاس 20، 25، 30 سال تک کے بھی مریض آتے ہیں یہ علامت لے کر۔ اسے ایک تو سرا جسے ہم مرگی کہتے ہیں، اس کا دورہ پڑتا تھا، جھٹکے لگتے تھے۔ دوسرا اسے کھانسی نست آیا ہوا تھا۔ تیسرا ضیق و نفس، یعنی اسے دمہ بھی تھا۔ بڑا اسر و علاج، مرے تو سرا ہی کافی ہے، اس کا ہی جلدی آرام نہیں آتا۔ دمہ بھی مشہور کر رکھا ہے لوگوں نے کہ دم کے ساتھ جاتا ہے۔ بڑی شدید اسر و علاج علامات تھی جو میرے پاس لے کر اس مریض کو آیا گیا۔ بندہ نے جب اس کی نبض دیکھی، ضیق تھی، طویل تھی اور درمیان میں تھی، ایسی نبض گدی جاتی ہے۔ تو میں نے جو اس کا علاج کیا، حب سرا 2 گولی صبح دوپہر شام، یعنی عمر کے مطابق اگر بچہ 5-6 سال کا ہے 2 گولی دیں صبح دوپہر شام، اگر بچہ 1 سال کا ہے تو 1 گولی صبح دوپہر شام دے، اور اگر بچہ 12 سال سے اوپر ہے یا 12 سال 3 گولی دیں، اگر 15 سال سے اوپر ہے تو پھر 4 گولی صبح دوپہر شام حب سرا کی یہ دی گئی۔ اور اسی طرح حب ضیق و نفس دما کے لیے 1 گولی صبح دوپہر شام۔ تیسری جو ہے کھانسی کے لیے لو خیار چمبر صبح شام نیم گرم پانی میں، یہ 3 مرکبات اسے دیے گئے۔ اسے سرا مرگی کا دورہ بھی جاتا رہا، دمہ بھی جاتا رہا، کھانسی بھی جو ہے جاتی رہی۔ وہ ماشاءاللہ انتہائی تکلیفوں میں مبتلا بچہ جو ہے شفا یاب ہو کر لوٹ گیا۔ تو حب سرا جو ہے اس میں امر بیل 100 گرام، استقدوس 50 گرام، آکر کرا 50 گرام، مویز منقع 100 گرام، تینوں ادویہ کو گرائنڈ کر لیں اور پھر اسے مویز منقع میں خوب کوٹیں، اتنا کوٹتے جائیں کہ وہ گولی بننے کے قوام پر آ جائے، پھر اس کی گولیاں بنا لیں لخودی۔ یہ ہے حب سرا، ڈوز عمر کے مطابق اس کی دینی ہے۔ تو اس میں عموماً لوگ اعتراض کرتے ہیں جی یہ مویز منقع تو ذاتی گدی ہے، یہ قسم کا جو ہے انگور کی خشک صورت جو ہے یہ منقع کی ہے، تو بعض لوگوں نے اسے گدی صابی بھی لکھا ہے، صابی گدی بھی لکھا ہے، لیکن نو ڈاؤٹ بعض ایسے قسم کے بھی ہیں جن میں ترسی ہوتی ہے، عضلاتی گدی بھی ہوتے ہیں، لیکن اسے گدی صابی بھی کہا جائے۔ اس طرح آکر کرا بھی عام طور پر گدی صابی بھی سے کہتے ہیں، استقدوس بھی گدی صابی ہے، امر بیل تو صابی گدی ہے۔ تو اس کا اجتماعی مزاج اگر بنایا جائے تو گدی صابی بنتا ہے۔ اس میں عموماً طبیب جو ہے وہ ڈاؤٹ میں چلے جاتے ہیں کہ اس کا پتہ نہیں کیا مزاج بنتا ہے۔ اسی طرح ضیق و نفس، اس میں ضیق و نفس جو ہے اس میں ملٹھی، سونف، ہلدی اور پپلا مول چاروں 100 گرام، اور شیر مدار 20 گرام، 30 گرام شیر مدار، چاروں ادویہ کو صاف ستھرا کر کے اچھی طرح گرائنڈ کر لیں، پھر شیر مدار ڈال کر آدھا گھنٹہ خوب زوردار ہاتھوں سے کھل کریں، پھر گوند کیکر کی مدد سے کالی مرچ کے بعد برابر گولیاں بنا لیں، 1 گولی صبح دوپہر شام۔ لو خیار چمبر میں سونف، ملٹھی، اناب، لسوڑیاں 100 گرام توڑ پھوڑ کر رات کو پانی میں بھگو دیں 3 کلو میں، صبح پکائیں، جوش دیں، جب پانی 1.5 کلو رہ جائے تو اتار لیں، ٹھنڈا ہونے پر خوب مسلیں، مسل کر دوائیوں کا اثر پانی میں خوب نکال لیں، پھر دونوں ہتھیلیوں میں خوب نچوڑ کر ادویہ باہر پھینک دیں، پانی لے لیں، اس میں 375 گرام خیار چمبر کا گودا ڈال دیں، پھر ایک جوش دیں، پھر اسے مسلیں اور کپڑ چھان کر لیں۔ پہلے ادویہ کا کچھ پھوک اس میں ہوگا وہ بھی نکل جائے گا، اس کے خیار چمبر کے بیج بھی نکل جائیں گے، صاف ستھرا
وہ تیار ہو جائے گا لیکوڈ، اس میں 1.5 کلو چینی ڈالیں اور پھر اسے پکاتے رہیں، لہو کے کوام پر لے آئیں۔ یہ ہے لہو خیار شمبر، یہ تیار ہو گیا۔ صبح اور شام، صبح خالی پیٹ اور شام کو عصر کے وقت 1 کپ نیم گرم پانی میں 1 چمچ ملا کر جوشاندے کی طرح دینا ہے۔ تو یہ وہ علاج تھا جو بہت کامیابی سے کیا گیا ایسے مریض کا جو سرا، کھانسی اور ضیق و نفس کا مریض تھا، اور بڑا عسر العلاج اور دنیا میں دھکے کھا کھا کر آنے والا ایسا مریض تھا جو شفا یاب ہوا۔ لیکن اس میں یاد رکھیں، جب تک غذا کا کنٹرول نہ کیا جائے مکمل 100%، اس وقت تک نتائج صحیح نہیں آ سکتے، خاص طور پر دوا میں۔ اس میں مولی، گاجر، شلجم، کدو، ٹنڈے، گھیا، توری، مونگی کی دال، 7 چیزیں کھانی، 8ویں چیز کوئی نہیں کھانی۔ اسی طرح 7 ہی مسالے ڈال لیں، کالی مرچ، ہلدی، ادرک، لہسن، دھنیا، زیرہ، سوائے نمک۔ 8واں کوئی مسالہ نہیں ڈالنا۔ دیسی گھی میں پکائیں یا کنولا آئل اس میں پکائیں، یا سرسوں کے تیل میں پکائیں، یا آلیو آئل میں پکائیں سالن۔ پھلوں میں سردہ، گرما، امرود، خربوزہ، پپیتا، ناشپاتی، 6 پھلوں کے سوا 7واں کوئی پھل نہیں دینا۔ پانی نیم گرم پینا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی رزلٹ بہت بہتر آئیں گے۔ ایسے علاج کرنے والا معالج ناکام نہیں ہوگا، شفا کے تحفے باندھے گا انشاءاللہ تعالی العزیز۔